بسم الله الرحمن الرحیم. بعض صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ زنا سے بچو، کیونکہ اس میں چھ عذاب ہیں، تین دنیا میں، نمبر ایک رزق میں نقصان یعنی زانی کے رزق میں سے برکت ختم ہو جاتی ہے، نمبر دو بھلائی سے محروم ہو جاتا ہے، نمبر تین لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے. آخرت میں تین عذاب، نمبر ایک اللہ تعالیٰ کے غصے کا شکار، نمبر دو حساب و کتاب میں سختی، نمبر تین اور جہنم میں داخلہ، وہ جہنم کے جس کا نام نار کبریٰ ہے.